أشرقت نفسي بنور من فؤادي. بعض الزماني اجتنبوا كثيرا من الظن ان بعض الظن اسم. بدگمانی یہ محبت اور پیار کے رشتے ختم کر دیتی ہے. نمبر دو بد زبانی بد کلامی یہ محبت اور اتحاد کے رشتے ختم کر دیتی ہے. ہم آپ کے پاس یہ پیغام لے کر آئے ہیں کہ ابو بکر علی میں کوئی اختلاف نہیں تھا, ان میں محبت تھی. عمر علی میں کوئی اختلاف نہیں تھا, محبت تھی. عثمان علی میں کوئی اختلاف نہیں تھا, محبت تھی. صحابہ اہل بیت کے راستے میں اپنی آنکھیں بچھاتے تھے, اہل بیت صحابہ کے راستے میں اپنی آنکھیں بچھاتے ہیں. اس لیے تم بھی صحابہ سے بھی محبت کرو, اہل بیت سے بھی محبت کرو. ہماری ایک آنکھ کا سرما صحابہ ہے, ہماری دوسری آنکھ کا سرما اہل بیت ہے. اس کام کو جتنا آگے لے کر جاؤ گے, ہم صحابہ کے پاؤں کی مٹی کو آنکھوں کا سرما بنانا سارا سمجھتے ہیں. اور علی حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمام اہل بیت کے پاؤں کی مٹی کو اپنی آنکھوں کا سرما بنانا سعادت سمجھتے ہیں. احترام بڑھاؤ گے, حضور کی نسبتوں کی لاج رکھو گے. حضور کی نسبت ازواج مطہرات کو بھی حاصل ہے, حضور کی برات کو بھی حاصل ہے, صحابہ کو بھی حاصل ہے, اہل بیت کو بھی حاصل ہے. ہم یہی پیغام لے کر آئے ہیں کہ احترام احترام کرو تاکہ اتحاد پیدا ہو. بدگمانی سے بچو, بد کلامی سے بچو, نفرت کی باتیں مت کرو. آج عالم اسلام جس خطرناک دور سے گزر رہا ہے, امریکہ اور مغربی یلغار جو ہمارے فکر ہمارے اعتقاد ہمارے پورے نظام کے خلاف بغاوت کا اعلان اور دشمن بنانے کا اعلان کر چکا ہے, اس کا مقابلہ اتحاد سے ہوگا, اور اتحاد احترام سے ہوگا, اور اتحاد زبانی نہیں عملی طور پر ہوگا. اس کا عملی مظاہرہ کرے, اور ہم ایک دوسرے مل کر اس قرآن کا, آج دشمن قرآن کو چیلنج کر رہا ہے, وہ قرآن کے مقابلے میں قرآن لا رہا ہے, اسلام کو چیلنج کر رہا ہے, اس کے مقابلے کے لیے مجھے اور آپ کو بیدار ہونا ہوگا. آج مسلمانوں کو نفرتوں کی نہیں محبتوں کی ضرورت ہے. وآخر دعوانا. اشرقت نفسي بنور